أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈ آج کی ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ویڈیو ایڈٹ کے لیے کون سا سافٹ ویئر، کون سی ایپ موبائل فون کے لیے اچھی ہے۔ تو فرینڈ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے، تاکہ آپ کو فائدہ بھی ہو۔ تو آئیے آج کی نیو ویڈیو کو آغاز کرتے ہیں۔ تو فرینڈ آپ نے ویڈیو ایڈیٹنگ کے لیے کائنی ماسٹر کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے پلے اسٹور سے۔ اس کے بعد فرینڈ یہ ہو گیا اوپن، اس کے بعد ہم اس میں کرتے ہیں ایڈیٹنگ۔ ایڈیٹنگ میں یہ ہے فرینڈ کہ اس آپ نے لیئر پہ کرنا ہے کلک۔ لیئر پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ اس کا ٹیکسٹ بھی آپ لکھ سکتے ہیں اپنی مرضی کا۔ میں یہاں پہ لکھ لیتا ہوں ملک۔ تو پھر میں نے اوکے کیا۔ اب یہ چیک کر سکتے ہیں اس میں آپ اپنی مرضی کا اس کو چھوٹا بڑا اس کو گھما سکتے ہیں جیسے مرضی آپ کر سکتے ہیں۔ تو اس میں کلر بھی آ جائیں گے فرینڈ، آپ نے جو بھی رکھنا ہے کلر اپنی مرضی کا کلر چوز کریں اور اس میں رکھ لیں۔ تو یہ ہو گیا۔ تو یہ فرینڈ دیکھ سکتے ہیں یہ میرا اس کا کلر چینج کر دیا ہے۔ اس کے بعد فرینڈ آپ اس کی رائٹنگ بھی چینج کر سکتے ہیں، وہ آپ نے اس پہ کرنا ہے کلک۔ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ یہ والی رائٹنگ بہت ساری آ جائیں گی، آپ نے جو بھی کرنی ہے اس پہ کریں کلک پھر وہ۔ تو فرینڈ یہ دیکھ لیں اس کی رائٹنگ بھی چینج ہو گئی ہے۔ اب اس میں ایک اور آپشن آ رہا ہے، وہ ہے ان اینیمیشن۔ تو فرینڈ یہ چیک کریں کیونکہ اس میں بہت سارے آپشن آ رہے ہیں اینیمیشن کے رہے۔ تو فرینڈ یہ دیکھ لیجئے۔ تو میں تو کہتا ہوں کہ یہ بہت ہی اچھی ایپ ہے کائنی ماسٹر، آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں آپ کو مزہ آئے گا، ویڈیو بھی بہت اچھی ایڈٹ ہوتی ہے۔ تو فرینڈ یہ ہو گیا۔ تو اس کے بعد فرینڈ آپ نے پھر کرنا ہے کلک اسی پہ، لیئر پہ کرنا ہے کلک۔ کلک کرنے کے بعد فرینڈ یہاں پہ آپ ہینڈ رائٹنگ سے بھی لکھ سکتے ہیں، ہینڈ رائٹنگ۔ اس کے لیے آپ کو کلر بھی دے گا، آپ نے جس کلر میں لکھنا ہے آپ یہاں پہ میں لکھتا ہوں۔ تو یہ دیکھ لیجیے فرینڈ، آپ اس کو ریمو بھی کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈ یہ اس سے ہو گیا، ریمو ہو گیا۔ تو فرینڈ اس کے علاوہ اس میں ایک اور آپشن آ رہا ہے، یہ آپ اپنی مرضی کا یہاں پہ سمبل لگا سکتے ہیں، جو بھی آپ کو فرینڈ اچھا لگتا ہے سمبل وہ آپ لگا سکتے ہیں۔ تو یہ میں نے یہاں پہ لگا دیا سمبل، اب اس کو چھوٹا کر لیتے ہیں۔ چھوٹا کر کے ہم اس کو یہیں پہ کر دیتے ہیں ایڈجسٹ، یہاں پہ ایڈجسٹ کر دیتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایڈجسٹ کرنے کے بعد آپ نے اس کو پھر اسی میں بہت سارے آپشن آئیں گے، اس کو یہ رکھ لیتے ہیں۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے اس میں، یہ اس میں آئیں گے
डर वाले आ जाएंगे, आपकी वीडियो बिल्कुल ब्लर हो जाएगी। तो ये भी है, अगर आपने ये वाला डिलीट करना है, इस पे करें डिलीट वाले ऑप्शन पे, ये वाला डिलीट हो जाएगा। तो हम इसको एक बार प्ले करते हैं। तो फ्रेंड ये देख लीजिए, अभी हमने इसको प्ले किया तो ये वाला आ गया है। तो फ्रेंड इसके अलावा आप इसमें अपनी मर्जी के सॉन्ग भी, ऑडियो भी यूज़ कर सकते हैं। तो आपके पास जो वाले ऑडियो हैं वो आप लगाएं तो आपका वो ऑडियो यहाँ पे लग जाएगा। ये हो गया। इसके अलावा फ्रेंड आप इसमें अपनी वॉइस भी लगा सकते हैं। तो वॉइस वाले ऑप्शन पे आपने ओके करना है। तो यहाँ पे आएगा स्टार्ट, तो ये होल ही है। तो फ्रेंड ये हम इसको स्टॉप कर लेते हैं, ये स्टॉप हो गई अब। तो फ्रेंड इस तरह आप इसको अपनी वॉइस भी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड इसके अलावा इसमें होल भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप इनको यूज़ करें, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। तो फ्रेंड थैंक फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।